बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वाले बहन भाइयों को हमारी तरफ से अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ सब मेरे बहन भाई खैर व आफ़ियत से होंगे और अल्हम्दुलिल्लाह हम भी खैरियत से हैं, अल्लाह का शुक्र है। तो जो मेरे बहन भाई अस्पतालों में या घरों में बीमार हैं, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह पाक उन्हें सेहत, तंदुरुस्ती और ईमान सलामती वाली ज़िंदगी अता करे। जिन बहन भाइयों की औलाद नहीं है, अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह ताला उन्हें नेक और सालेह औलाद से नवाज़े रब्बिल आलमीन, और जिनकी औलादें हैं अल्लाह पाक उन्हें नेक और सालेह बनाए और सिरात मुस्तकीम पर चलने वाला बनाए। और जिन बहनों के रिश्ते किसी वजह से रुके हुए हैं या उनके रिश्तों के मसाइल हैं, अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उन बहनों की ज़िंदगियों में अल्लाह पाक बहुत सारी खुशियाँ लेकर आए रब्बिल आलमीन। और साथ में ये दुआ भी है कि जो तमाम हमारे काफ़ी बहन भाई ऐसे होंगे जिनके जो है ना अपने घर नहीं हैं या घरों में जो है परेशानियां होती हैं, जैसे कि किरायों के घरों पे रहते हैं, तो उनके लिए भी दुआ करते हैं कि अल्लाह पाक उन्हें इतना अता करे रब्बिल आलमीन कि उनको अपना घर हो। और हमारे भाई हैं आसिफ भाई, सैयद आसिफ साहब जो हैं, उनके लिए दुआ है कि अल्लाह पाक उन्हें कुशादा घर रब्बिल आलमीन जो है उनको दे। बहुत सारी दुआएं सबके लिए, सब बहन भाइयों के लिए। और मेरी जो यूट्यूब फैमिली है उन सब के लिए बहुत सारी दुआएं, बहुत सारा प्यार। अल्लाह पाक उन्हें खुश रखे, आबाद रखे, शादाब रखे, जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला से दुआ है जो प्यार, जो कमेंट्स आप हमें देते हैं, जो दुआएं आप हमें देते हैं, मेरी जो यूट्यूब फैमिली है, जो मेरे बहन भाई हैं, इतना प्यार और इतने खुलूस हमें देते हैं, उनके खुलूस का, प्यार का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ। और अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह पाक उन्हें सबको कामयाबी और कामरानी से नवाज़े रब्बिल आलमीन, और उनके दिल की नेक तमन्नाएं, नेक ख्वाहिशात अल्लाह पाक जो है अपने बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए और पूरे करे रब्बिल आलमीन। तो सब बहन भाइयों के लिए दुआएं हैं हमारी तरफ से, जो भी जहाँ से देखने वाले हमें। तो जी जैसे कि मुहर्रम का महीना चल रहा है, तो अल्लाह ताला सब बहन भाइयों को जो है अल्लाह पाक खुश रखे, आबाद रखे। इस महीने के सदके शहादतों का महीना है, और इस महीने का ये पैगाम है हमारे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुर्बानियाँ दी, तो कितने जो है मुश्किलों से, कितनी तकलीफ़ों से हम तक दीन पहुँचा, इस्लाम पहुँची, कलमा हक पहुँचा, और आज हम फ़ख्र महसूस करते हैं। अल्लाह का जितना शुक्र अदा करें कम है कि अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह हम एक मुसलमान घराने में पैदा हुए। अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, अल्लाह माफ़ करे, अगर अल्लाह चाहता तो हमें कहीं गैर मज़हब के घर में पैदा कर देता। तो अल्हम्दुलिल्लाह हम अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं, चाहे जैसी भी हाल हैं, जैसे भी अल्लाह ने रखा, अल्लाह का शुक्र है। और सबसे बड़ी बात है कि हम अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान हैं, मुसलमान घराने में पैदा हुए, और पैदा होते ही अल्लाह ताला ने जो है कलमा नसीब किया। और ये कलमा हम तक पहुंचा कैसे, किस तरीके से, आप सब गालिबन जानते ही होंगे। और बहुत सी कुर्बानियाँ हमारे दीन के लिए मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आले मुबारक ने दी हैं, मेरे प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के असहाबा कराम ने दी हैं। बहुत कुर्बानियाँ इस दीन के खातिर।
اسلام کے خاطر۔ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ نے جب شہادت دی اسلام کے خاطر، دین کے خاطر، کہ ہمارا دین جو ہے سر بلند رہے، ان کی شہادت سے ہمیں کیا پیغام ملتا ہے آپ بخوبی جانتے ہوں گے کہ نماز، حق پہ ڈٹے رہو، نماز کو نہ چھوڑنا، اپنے دین کو نہیں چھوڑنا، اپنے جو ہم پر نمازیں اللہ تعالیٰ نے فرض کی ہیں نمازوں کو ترک نہ کرنا، قرآن پاک کا دامن تھامے رکھنا، اور پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی کرنا، سنت مبارک پر چلنا ہم مسلمانوں کے لیے، اور یہ بہترین زندگی کا جو ہمیں گزارنے کا، ایک بہترین زندگی گزارنے کا جو ہمیں سبق ملتا ہے وہ میرے نبی کے آل سے، میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اصحابہ کرام سے۔ اور کہتے ہیں نا کہ نماز آج بھی منتظر ہے، کوئی ادا کرے مجھے حسین کی طرح۔ بے شک جو ذات پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک اقدس، جنہوں نے کبھی دشمنوں کے لیے بھی بد دعا نہیں کی، اتنے ایذا دیے گئے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، جب کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو نائلین پاک ہیں وہ بھی خون سے خون مبارک سے بھر گئے تھے، تو اس وقت بھی جبریل علیہ السلام نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے اور کہا کہ عرض کیا یا رسول اللہ آپ حکم کریں، ہم اس پہاڑوں کو اللہ پاک جو ہے کہتا ہے کہ ملا کے اس بستی کو تباہ کر دوں، لیکن میرے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی آل پر کروڑوں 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 درود و سلام، کہ میرے پیارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ نہیں، کہ اس میں سے شاید کوئی کلمہ حق پڑھنے والا پیدا ہو۔ تو ہمیں سبق کربلا کے جو واقعے سے ملتا ہے، جو وہ یہی ملتا ہے کہ ظالم کے آگے جھکنا نہیں ہے، حق کو کبھی چھوڑنا نہیں، اور ہمیشہ نماز کو قائم کرنے والے بنے۔ ہم تو صحیح سلامت ہوتے ہوئے، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی نماز مس کر دیتے ہیں، چھوڑ دیتے ہیں، اور کچھ سمجھتے ہی نہیں ہیں۔ لیکن سوچیں کہ نماز کتنے مشکلوں سے میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے آل مبارک نے پڑھی ہے، کتنے تکلیفوں سے۔ اس طرف تیریں چل رہی ہیں، تلواریں چل رہی ہیں، اس طرف امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے نماز کو انجام دے رہے ہیں اللہ کے حکم پر، اللہ کے حکم کو جو ہے اپنے نانا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو ہے اسلام کی سر بلندی کے خاطر وہ پیچھے نہیں ہٹے، باطل کے آگے جھکے نہیں، ظالم کے آگے جھکے نہیں۔ تو یہی درس ملتا ہے ہمیں کربلا کے واقعے سے۔ تو پلیز اپنے نمازوں کو ضائع نہ کریں، بہت قیمتی ہوتی ہیں یہ وقت، جب تک زندہ ہیں، زندگی ہے، اللہ پاک سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ پاک جو ہے اپنے دین پر ایمان سلامتی کے ساتھ چلائے اور ہمیں ایک سچا اور پکا مسلمان بنائے، اور کروڑوں کروڑوں درود میرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر
اور ان کی آل پر اور ان کے اصحاب پر، اور لاسٹ میں یہی ہے میرے بہن بھائیوں کہ اپنے دین کا دامن نہ چھوڑیں اور قرآن کا دامن نہ چھوڑیں، جو ہمیں قرآن کہتا ہے اور اسی پر عمل کریں، اور وہی ایک حق کا راستہ ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو خوب سے خوب جو ہے عبادتیں کرنے کی توفیق دے، اور حق کے دین کے راہ پر چلنے کی اللہ پاک توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ سب جو بہن بھائی ہیں اللہ پاک سب کو سلامتی دے، صحت دے، تندرستی دے، اور دین پر چلنے والا بنائے رب العالمین۔ اور اللہ پاک سے دعا ہے کہ یا اللہ جب تک زندگی ہے اپنے دین کی خدمت کرنے کے لیے چن لینا ہمیں یا رب، جب تک زندہ ہیں تو جو تو جس کاموں سے راضی ہے اللہ ہم سے وہی کام کروانا، اور جب ہم مریں تو یا رب ایمان سلامت رکھنا اور کلمہ حق زبان پر ہو۔ تو جی اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک سب کو خوشیاں دے، سب کی پریشانیاں دور کرے رب العالمین۔ جن کے ماں باپ ہیں اللہ پاک انہیں صحت تندرستی اور ایمان سلامتی والی زندگی دے، اور جن کے ماں باپ اس دنیا میں نہیں ہیں، گزر گئے ہیں، تو اللہ پاک ان کے درجات کو بلند کرے رب العالمین، اور ان کی بے حساب مغفرت کرے، اور اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی بے حساب مغفرت کرے رب العالمین، اور ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا کرے۔ تو جی یہاں پر ہم آپ سے چاہیں گے اجازت، انشاءاللہ زندگی رہی تو ایک اور نئی ویڈیو میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے، اور جب تک کے لیے ہم آپ سے چاہیں گے اجازت۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل ایک انشاءاللہ نئی ویڈیو کے ساتھ آپ سب کے سامنے حاضر ہوں گے انشاءاللہ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔